अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका दोस्त डॉक्टर अतर शेरवानी आपके सामने आज एक ऐसा नुस्खा लेकर आया है। देखिए दोस्तों, आज मेरी शक्ल ना देखो तो काम चल जाएगा ना। चलिए कोई नहीं, आज ऐसे ही बताते हैं। शक्ल तो आपने देख रखी है, इतनी अच्छी नहीं है, तो बताते हैं। आज हम जिक्र करेंगे। देखिए, अक्सर लोगों को ये शिकायत हो जाती है क्योंकि आजकल का खाने का और पीने का जो तरीके हैं बिल्कुल बदल चुके हैं। मॉडर्न और स्टाइलिश ज़िंदगी इंसान जी रहा है और फैशन के चक्कर में कोल्ड ड्रिंक्स और फास्ट फूड का इस कदर इस्तेमाल करता है कि उसकी वजह से तमाम दिक्कतें पैदा होती हैं और उसमें गैस्ट्रिक अल्सर बहुत आम हो चुका है और गैस्ट्रिक अल्सर से लोग जूझ रहे हैं। इतनी ज़्यादा परेशानियां उनको हो रही हैं और ट्रीटमेंट करा रहे हैं, लेकिन कोई फ़ायदा उनको नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे इलाज की जो बहुत आसान है और बड़ी आसानी से बहुत ही सस्ते में, बहुत कम पैसों में आप इसका इलाज, चाहे वो पेप्टिक अल्सर हो, चाहे वो ड्यूडेनल अल्सर हो, कोई भी हो, आप इसका बहुत ही आसानी से इलाज कर सकते हैं। आज ऐसी ट्रीटमेंट, आपको ऐसा इलाज बता रहा हूं मैं। देखिए, वो चीज़ क्या है जिसको हमें इस इलाज में इस्तेमाल करना है। तो वो चीज़ कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप नहीं जानते हैं, बखूबी सभी लोग जानते हैं। इसको हम आम बोलचाल की ज़ुबान में मुलेठी कहा जाता है। आम बोलचाल की ज़ुबान में इसको मुलेठी के नाम से सभी लोग जानते हैं। अक्सर पान में डालकर लोग खाया करते हैं। और गले की कोई तकलीफ होती है या खांसी होती है तो अक्सर लोग कहते हैं कि भाई मुलेठी चबा लो, ये मुलेठी चूस लो। सभी लोग जानते हैं इसको आयुर्वेद की ज़ुबान में यष्टि मधु कहा जाता है। और अगर हम बात करें तब यूनानी की, तो इसमें जो है इसको असली सूस कहा जाता है। ये सूस की जड़ होती है, एक पेड़ होता है और कुदरत ने इसको इतनी ऐसी चीज़ों से नवाजा है जो आपके मर्ज को, और एक मर्ज नहीं, कितने सारे मर्जों की हम बात कर सकते हैं। इसमें आपके फेफड़ों से मुताल्लिक अमराज को ये ख़त्म करती है। आपके गले में जो वर्म आ जाता है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है, उसको ये सही करती है। आवाज़ बैठ जाती है, उसको ये सही करती है। नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए बेहतरीन चीज़ है। लेकिन आज हम जो इसका जिक्र करने वाले हैं, आज जो जिक्र कर रहे हैं, हम अल्सर के लिए कर रहे हैं। देखिए, अल्सर की प्रॉब्लम हो या फिर एसिडिटी बहुत ज़्यादा होती हो, आप इसको ऐसे ही लेकर देखिए। इसको आप लीजिए, ऊपर का छिलका छुटा दीजिए। इसका जो ऊपर का छिलका होता है वो छुटाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उसमें कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो आपकी बॉडी के लिए नुकसानदेह होते हैं। और फिर इसके अंदर छिलने के बाद में जो मुलेठी बचती है, या असलसूस या यष्टि मधु ये बचता है, ये ऐसे समझ लीजिए ये तो अमृत है। जी, अमृत है और इसका इस्तेमाल करना है। तो अगर आमतौर पर आपको कोई एसिडिटी अचानक से हो जाए तो आप कभी देखना, इसका थोड़ा सा पाउडर, लगभग चौथाई चम्मच पाउडर इसका आप लेने के बाद थोड़ा सा पानी पी लीजिए। देखिए, आप चंद ही सेकंड में आपको सुकून मिल जाएगा। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। और आपको अगर प्रॉब्लम है आपको गैस्ट्रिक अल्सर की, तो आप इसको किस तरह से, मैं एक छोटा सा नुस्खा आपको बता रहा हूं जिसमें सिर्फ 3 चीज़ें लेनी है और इंशाल्लाह आपका किसी भी तरह का आपको अगर अल्सर की प्रॉब्लम है तो इंशाल्लाह वो कुछ दिन के इस्तेमाल से वो दूर हो जाएगी। तो कौन कौन सी चीज़ें लेनी है? देखिए, पहली चीज़ जो है वो लेनी है आपको आपकी मुलेठी। जी हाँ, इसको यष्टि मधु भी कहा जाता है और इसको असलसूस कहा जाता है। फारसी में असलसूस कहा जाता है। तो असलसूस ले लीजिए आप, ऐसा समझ लीजिए तकरीबन असलसूस आपने 100 ग्राम ले लिया। 100 ग्राम असलसूस ले लिया और 100 ही ग्राम हमें लेना है गुलाब की पत्तियां। सूखी हुई गुलाब की पत्तियां मिल जाती हैं आसानी से अंसारियों के यहाँ पर। और गुलाब के अंदर एक ऐसी तासीर है कि अल्लाह ताला ने ऐसी तासीर दी है गुलाब के अंदर। गुलाब का फूल देखने में ही बड़ा खूबसूरत होता है। सिर्फ देखने में खूबसूरत नहीं होता बल्कि इसकी खूबियां भी बहुत सारी हैं। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन रहता है और मोशन जो है बड़ी मुश्किल से पास होता है, हार्ड हो जाता है, तो उसमें आप गुलाब की पत्ती से एक गुलकंद बनाया जाता है, उसका इस्तेमाल अगर रात को 1 चम्मच
آپ گرم پانی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے صبح آپ کا جو ٹوائلٹ ہے وہ بڑی آسانی سے ہو جاتا ہے، اور اگر اس کو کچھ دن کنٹینیو رکھیں تو یہ کانسٹیپیشن کی عادت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس کو لینا ہے۔ اس کے علاوہ یہ اندرونی زخموں کو بھرنے کے لیے بہت ہی اچھا کام کرتا ہے، اندرونی زخموں کو بھرنے کے لیے بہت ہی اچھا کام کرتا ہے۔ تو السر کی وجہ سے اگر کہیں بھی آپ کے آنتوں میں، آپ کے معدے میں یا کہیں بھی آپ کے زخم ہو گئے ہیں تو وہ اس کو ہیل کرنے میں انشاءاللہ بہت ہی بہترین رول نبھاتا ہے۔ اگلی چیز ہمیں کیا لینی ہے تو وہ لینی ہے ہمیں سونف۔ جی ہاں، سونف، جس کو یونانی طب کی زبان میں بادیان کہا جاتا ہے۔ جی ہاں، بادیان لینی ہے، اور اس کو بھی ہمیں بہت باریک کر کے پیس لینا ہے۔ اب یہ تینوں چیزیں ہو گئی ہماری، ان تین چیزوں کو لینا ہے، اور 100 گرام ہی ہمیں مشری لینی ہے۔ مشری صرف میٹھے کے لیے نہیں، اس کے اور بھی زیادہ فوائد ہیں، اور اگر آپ شوگر کے پیشنٹ ہیں اور شوگر کا پیشنٹ ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کو اگر پرابلم السر کی بھی ہے تو آپ اس میں سے مشری کو اسکپ کر دیجئے، مشری آپ کو استعمال نہیں کرنی ہے۔ تو صرف 3 چیزیں آپ لے سکتے ہیں۔ ان 3 چیزوں کو اچھی طرح سے باریک کر کے گرائنڈ کر لیجئے، اور گرائنڈ کرنے کے بعد میں یہ صفوف، یہ پاؤڈر یہ آپ کو ملا ہے، اس کو آپ محفوظ کر کے رکھیے۔ اور کتنا لینا ہے، اب اس کی خوراک کیا ہے دوستو؟ 1 چمچ صبح خالی پیٹ میں لیجئے، اور اس کے بعد میں جب آپ نے یہ لیا ہو تو اس کے کھانا تقریباً 1 گھنٹے بعد میں کچھ کھائیے، آپ اس سے پہلے نہیں۔ اور آپ شام کو جو ہے، شام کو اس وقت میں لیجئے جب آپ کا پیٹ خالی ہوتا ہے، یعنی شام کے کھانے سے، رات کے کھانے سے 2 گھنٹہ پہلے لیجئے، اور ایک خوراک اس کی سوتے وقت لیجئے، اور تب کھانا کھانے کے تقریباً 2 گھنٹے بعد۔ ایسا نہیں ہوگا آپ دیر سے کھانا کھائیں اور پھر سونے کا وقت ہو جائے تو آپ اس کو لے لیں، وہ اتنا فائدہ نہیں کرے گی۔ جب کھانا ہاضمے پر پہنچ جائے 2-3 گھنٹے بعد، تب آپ رات کی خوراک یعنی سونے سے پہلے والی خوراک آپ لے لیجئے۔ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی پہلے ہی دن سے آپ کو سکون ملنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ جو ایسیڈیٹی بن رہی تھی، ایسڈ بن رہا تھا، وہ ایسڈ آپ کے زخموں پر جا کر آپ کو پریشان کر رہا تھا، وہ ایسڈ بننا بند ہو جائے گا۔ اور دھیرے دھیرے کر کے جب آپ اس کو استعمال کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کے یہ جو گیسٹرک السر کے جو زخم ہیں یہ پوری طرح سے مندمل ہو جائیں گے، پوری طرح سے ختم ہو جائیں گے، اور آپ انشاءاللہ تندرست ہو جائیں گے۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ کتنے دن ہم اس کو استعمال کریں؟ تو دیکھیے، یہ تو اکارڈنگ ٹو کنڈیشن ہے۔ تو جیسی آپ کی کنڈیشن ہے، اگر السر کی بیماری آپ کو بہت زیادہ ٹائم سے ہے، بہت وقت سے ہے، تب آپ اس کو لمبے وقت تک استعمال کریے، تقریباً 3 سے 5 مہینے تک آپ اس کا یوز کریے۔ اگر آپ کو ابھی یہ نئی پرابلم ہوئی ہے اور انفلیمیشن ہو گیا ہے اس کی وجہ سے، تو آپ اس کو صرف 1 مہینہ استعمال کریں گے، انشاءاللہ تعالی 1 مہینے میں مکمل صحت ہو جائے گی۔ لیکن میں یہ رائے دوں گا آپ کو کہ یہ کوئی کوسٹلی چیز نہیں ہے، کوئی مہنگی چیز نہیں ہے، اور کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو دستیاب نہ ہو، اویلیبل نہ ہو، بڑی آسانی سے، اور اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ آپ کتنے دن بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور جتنے بھی دن استعمال کریں گے انشاءاللہ تعالی اس کے فائدے ہی آپ کو نظر آئیں گے۔ صرف ایک فائدہ نہیں ہے، اس کے اور بھی زیادہ فائدے ہیں، لیکن یہاں پر جو مخصوص طور سے بات کر رہے ہیں وہ گیسٹرک السر کی کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اس کے لیے جب آپ لیں گے تو آپ اس کا فائدہ پہلے دن سے انشاءاللہ محسوس کریں گے، اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کا یہ پیپٹک السر، یہ گیسٹرک السر، یہ ڈیوڈینل السر، جو بھی جس بھی طرح کا السر ہوگا انشاءاللہ پوری طرح سے ختم ہو جائے گا۔ دوستو، اتنے بڑے مرض کی اتنی چھوٹی سی دوا، ایسا ہے بھروسہ ضرور کرنا، بھروسے پر ہی دنیا قائم ہے، اور اگر نہیں کرنا چاہے تو نہ بھی کریں، اس میں کوئی دقت نہیں ہے۔ لیکن میں ہمیشہ وہ نسخے دیتا ہوں جو آپ کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں، اور آپ کو یقین کرنا چاہیے۔ تو یقین کیجئے انشاءاللہ تعالی یہ بہت ہی زبردست نسخہ ہے، استعمال کریے اور اپنے دوستوں تک پہنچائیے، جو لوگ ضرورت مند ہیں جن کو یہ بیماری ہے ان تک پہنچائیے ضرور۔ اور ویڈیو پسند آئی ہو تو ایک لائک بھی دے دیجئے، اور دوستو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ انشاءاللہ ایسے نسخے، ایسے نایاب نسخے آپ کو ملیں گے جو بہت ہی سستے میں، بہت ہی آسانی سے آپ تیار کر پائیں گے، اور اپنی بڑی بڑی بیماریوں کو دور کر پائیں گے انشاءاللہ۔ تو دوستو اسی کے ساتھ وداع چاہتا ہوں آپ سے، انشاءاللہ ملیں گے پھر کسی بیماری کو لے کر، اس کا بہت ہی اچھا سا علاج لے کر۔ تب تک کے لیے بہت بہت شکریہ، اجازت دیجیے اپنے بھائی کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیہ وبرکاتہ۔